अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अरीशा परवेज़ और आपको अपने चैनल ऑल इन वन में करती हूँ खुशामदीद। आज मैं वीडियो बना रही हूँ अरशद शरीफ के कत्ल केस के हवाले से। और अरशद शरीफ के कत्ल केस के हवाले से मैं पहले भी कई वीडियोस बना चुकी हूँ और ये मेरी आज वीडियो है क्योंकि आज जो है वो कीनियन रिपोर्ट जो है वो सामने आई है और उसमें उनके सरकारी ज़राए ने ये दावा किया है कि अरशद शरीफ शहीद को जो है वो मिस्टेकन आइडेंटिटी की वजह से जो है वो उनको शहीद कर दिया गया, उनको जो है वो कत्ल कर दिया गया और इसकी कोई मंसूबा बंदी नहीं की गई थी पहले से, ऐसी उनकी सरकारी रिपोर्ट कीनिया की कह रही है। तो मैं उनसे सवाल करना चाहती हूँ कि क्या अगर आप मिस्टेकन आइडेंटिटी की वजह से किसी को कत्ल कर भी देते हैं, चले मान भी लेते हैं कि मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस था, तो भी वो पुलिस वाले कहाँ हैं, कहाँ गायब हुए हैं जिन्होंने ये कत्ल किया? क्यों उन्हें सज़ा नहीं दी जा रही? जबकि आप अगर किसी का भी कत्ल करते हैं, भले ही आप ये कहें कि वो मिस्टेकन आइडेंटिटी की वजह से मारे गए, लेकिन उनको, उन पुलिस वालों को क्या मंजर आम पर नहीं आना चाहिए? क्या उनको जो है वो सज़ा नहीं मिलनी चाहिए? ये मेरा जो है वो कीनिया की गवर्नमेंट से एक सवाल है और ये सवाल हर किसी को जो है वो उठाना चाहिए। और दूसरा, उन्होंने बात की कि कोई तशद्दुद जो है वो नहीं हुआ, कोई जो है बिल्कुल उन पे कोई तशद्दुद नहीं हुआ, चाहे जो है उनके कत्ल से पहले हुआ हो या उनके कत्ल के बाद जो है वो कुछ दावा कर रहे थे। और मुझे भी ऐसा लगता है कि उन पे बाद में जो है वो तशद्दुद किया गया। लेकिन जो है वो कीनिया की जो सरकारी रिपोर्ट है, सरकारी ज़राए हैं, उसने इस बात को जो है वो सिरे से मुस्तरद कर दिया और सिरे से इस बात का इनकार किया है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। अगर उनको के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ तो क्या पाकिस्तानी ऑफिशियल्स को यहाँ से उनको पूछना नहीं चाहिए कि जो हमने यहाँ पे हॉस्पिटल से तस्वीरें देखी वो क्या कीनिया में अगर उनका तशद्दुद नहीं हुआ तो यहाँ पर कैसे उनके जिस्म पे जो है वो तशद्दुद के निशान पाए गए, ये इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं हो रहा? और मंसूबा बंदी की वो बात करते हैं कि मंसूबा बंदी जो है वो नहीं की गई। अगर मंसूबा बंदी नहीं की गई तो जितने भी और जो लोग हैं जो इस बात की पूरी जो है वो तस्नीम हैदर की मैं बात कर रही हूँ, जो ये बंदा कह रहा है कि किस तरीके से जो है वो लंदन प्लान के तहत जो है वो अरशद शरीफ का कत्ल हुआ, ये मुबैना तौर पे जो है वो तस्नीम हैदर के दावे हैं। तो क्या कीनियन ऑफिशियल्स को तस्नीम हैदर शाह से नहीं पूछना चाहिए था कि किस तरीके से जो है वो ये कह सकते हैं, इसके बावजूद भी, जबकि तस्नीम हैदर ने जो है वो खुद आके बयानात दिए हैं और ये बात जो है वो मीडिया के सामने कही है, तो फिर आपने किस तरीके से जो है वो उसको इन्वेस्टिगेट नहीं किया और उससे जो है वो राब्ता कायम नहीं किया? कीनिया की गवर्नमेंट जो है वो इस बात का जवाब दे पाकिस्तान को, पाकिस्तानी नेशन को। हुकूमत से हमें कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन पाकिस्तानी अवाम जो है वो सवाल कर रही है। लेकिन आप यहाँ ये देखें कि कीनिया के जो है वो खुद एक बनाना रिपब्लिक है। आप उसका जो है वो जायज़ा लें तो वहाँ पर बहुत ही आम ख्याल तस्वुर किया जाता है कि वो आराम से जो है वो कोई भी जो है ना उनके पुलिस को पैसे दे के जो है वो किसी का भी मर्डर करवा सकता है। इस तरीके का मुल्क जो है वो, उससे जो है हमें इसी तरीके की रिपोर्ट की तवक्को की जा सकती थी और उन्होंने वही किया कि किस तरीके से वो डिनाई कर रहे हैं कि इस तरीके का कोई भी वाक़या नहीं हुआ और वो पुलिस वाले जो है वो सिरे से गायब हैं जिन्होंने ये कत्ल किया। भले ही वो मिस्टेकन आइडेंटिटी कहते हैं, जो कि हम नहीं मानते और कोई भी नहीं मानता, कोई भी अकल रखने वाला इंसान नहीं मानता इस बात को, लेकिन फिर भी अगर आप ये कहते हैं कि मिस्टेकन आइडेंटिटी है भी, तो भी क्या आपके पुलिस वालों को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए थी? और आज मैं देख रही थी कीनिया को मैंने सर्च किया गूगल पे, तो वहाँ पर भी जो है वो प्रोटेस्ट हो रहा था, वहाँ पर कीमतें बढ़ने के हवाले से जो है वो प्रोटेस्ट हो रहा था और बिल्कुल पाकिस्तानी माहौल वहाँ पे बना हुआ है कीनिया में भी कि वो भी अपने लोगों पे जो है वो शेलिंग कर रहे हैं, अपने लोगों पे जो है वो टेयर गैस का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो वाटर कैलन का इस्तेमाल कर रहे हैं। मतलब दोनों गवर्नमेंट में जो है वो कोई फ़र्क हमें नज़र नहीं आ रहा क्योंकि पिछले दिनों जो है वो ज़मान पार्क का भी यही
ساری صورتحال تھی. اور اب جو ہے جب میں سرچ کر رہی تھی کینیا کے حوالے سے تو وہاں پر بھی قیمتیں بڑھنے کے حوالے سے جو ہے وہ اس طریقے کا احتجاج عوام وہاں پہ کر رہی ہے. اور ان کے جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ ٹیئر گیس کا اور شیلنگ کا استعمال کر رہے ہیں اپنے لوگوں پر. اور اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ ایک جو ہے بندہ ہلاک بھی ہو گیا ہے وہاں پر پروٹیسٹ میں. تو آپ دیکھیں کہ دونوں جو ہے وہ کوئی بھی سنجیدگی ہمیں نہیں نظر آتی ہے کسی بھی قسم کی. اور یہ بات جو ہے وہ جج صاحب نے بھی جو ہے وہ بارہا کہی ہے کورٹ کی ہیئرنگ کے ٹائم پر ارشد شریف قتل کیس میں کہ کوئی بھی سنجیدگی سے اس کیس کو نہیں لے رہا. اور اس کے بعد جو ہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ میں پرسنلی یہ بلیو کرتا ہوں کہ ارشد شریف شہید کو جو ہے وہ ارشد شریف کا جو ہے وہ قتل ہوا ہے, کوئی مسٹیکن آئیڈینٹی نہیں ہے. لیکن اگر وہ یہ بات تسلیم بھی کرتے ہیں تو وہ یہ ضرور بیانیہ بنائیں گے جو کہ پہلے بھی وہ بناتے رہے ہیں کہ کوئی اسمگلنگ کا ہے یا کسی نے عزت کے نام پہ جو ہے وہ ارشد شریف کو جو ہے وہ قتل کر دیا. کیونکہ مریم نواز بھی جو ہے منصور صاحب کے پوڈ کاسٹ میں یہ کہہ چکی ہیں کہ ارشد شریف جو ہے وہ بطور صحافی قتل نہیں ہوئے تھے. ان کا قتل تو ہوا ہے لیکن وہ بطور صحافی نہیں قتل کیے گئے. تو وہ جب ان کی لیڈر جو ہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب کی جب لیڈر جو ہے وہ اس طریقے کی بات کر رہی ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ رانا ثناء اللہ جب بھی بیان دیں گے یا جو بھی تحقیقات ہمارے سامنے آئیں گی وہ اسی طریقے کی آئیں گی کہ جو ہے بطور صحافی ارشد شریف کا قتل نہیں ہوا بلکہ جو ہے وہ ان کو کسی ذاتی بنیاد پہ جو ہے ان کا قتل ہوا ہے. اور میں ابھی تھوڑے ٹائم پہلے جو ہے وہ ایک ٹویٹ بھی دیکھ رہی تھی جس میں عظمیٰ بخاری ہیں نون لیگ کی, انہوں نے بڑا جو ہے وہ ارشد شریف کا مذاق اڑایا تھا جب وہ جو ہے پاکستان سے گئے تھے اور کچھ کرن ارجن وغیرہ والی بات کی تھی جس میں جو ہے جس سے جو ہے عمران ریاض کی اور عظمیٰ بخاری کی تلخ کلامی بھی جو ہے وہ ٹویٹر پر ہوئی تھی. لیکن عظمیٰ بخاری نے ابھی تک وہ جو ہے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں کیا جبکہ انہوں نے دیکھ لیا کہ ارشد شریف جس وجہ سے پاکستان سے گئے تھے اپنی جان کے خطرے کے پیش نظر جو ہے وہ پاکستان سے گئے تھے اور ان کا جو ہے وہ 23 اکتوبر 2022 کو قتل بھی ہو گیا بہیمانہ طریقے سے. اس کے باوجود جو ہے وہ عظمیٰ بخاری نے آج تک ٹویٹ جو ہے نہیں کی. کیوں نہیں کی انہوں نے؟ یہ جو میں مطالبہ ضرور کروں گی کہ ان سے کہ وہ اپنی ٹویٹ جو ہے وہ ڈیلیٹ کریں کیونکہ اس طریقے سے آپ جو ہے وہ لوگوں کے جذبات کو مجروح کر رہی ہیں. لیکن خیر یہ جذبات کو مجروح کرنے والی بات تو خیر آپ جانے دیں کیونکہ اب تو ہر چیز میں ہی ہمارے جذبات جو ہے وہ مجروح ہو رہے ہیں. لیکن کیا کر سکتے ہیں. خیر تو یہ ساری سچویشن ہے لیکن میں سمجھتی ہوں کہ مطالبہ کیا جانا چاہیے اس حوالے سے کہ کینیا کو جو ہے وہ پاکستانی عوام کو یہ مطالبہ کرنا چاہیے. ایک ویڈیو کے تھرو اب تو ہر کوئی جو ہے وہ ویڈیو بنا لیتا ہے تو ویڈیو کے تھرو جو ہے وہ آپ پیغام بھیجیں عالمی سطح پر جو ہے وہ اس بات کو اجاگر کریں کہ کینیا کو جو ہے وہ ایک انسیف ملک قرار دیا جائے. اور یہاں پر جو ہے وہ اس بات کو بالکل باور کروانا جو ہے وہ عالمی سطح پر ضروری ہے کہ جب آپ کینیا جائیں تو جو ہے وہ کینیا جو ہے وہ آپ کے لیے انسیف ہوگا. اور انسیف ہی نہیں, جب اللہ نہ کرے جو ہے اگر آپ کی جان جو ہے وہ چلی جاتی ہے تو کس طریقے سے آپ کو جسٹس بھی نہیں ملے گا اور کس طریقے سے ہیلے بہانے تلاش کیے جائیں گے آپ کے قتل کو جو ہے وہ ایک نیا رنگ دینے کے لیے. تو اس کا جو ہے وہ مطالبہ ضرور کرنا چاہیے کہ کینیا کو ایک انسیف ملک قرار دیا جائے اور ٹورسٹ کے لیے بالکل بھی محفوظ جگہ نہ قرار دی جائے. اور یہ عالمی سطح پر مطالبہ ہونا چاہیے
چاہیے اور یہ پاکستانی عوام کی طرف سے ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ کینین گورنمنٹ سے کوئی بھی امید نہیں ہے۔ جس طریقے سے وہ کوئی بھی انویسٹیگیشن جو ہے وہ فیملی کو نہیں بتا رہے یا اپنے میڈیا پر بھی نہیں بتا رہے، خود ہی خود جو ہے انہوں نے انویسٹیگیشن کی اور کس طریقے سے کی آئی جسٹ ڈونٹ نو، کیونکہ وہ جانا جاتا ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ کوئی کسی قسم کا لا نہیں ہے، کوئی بھی جو ہے وہ لا پہ عمل درآمد جو ہے وہ نہیں کرتا، تو ایسے ملک سے جو ہے وہ ویسے بھی ہمیں کوئی توقع نہیں رکھنی چاہیے تھی اور ہمیں ویسے بھی کوئی توقع نہیں تھی، لیکن جو توقع تھی وہی جو ہے وہ اسی طریقے کی رپورٹ اور اسی طریقے کے انکشافات جو ہے وہ سامنے آئے ہیں۔ لیکن یہ مطالبہ ضرور کرنا چاہیے کہ ضرور کینیا کو جو ہے وہ عالمی سطح پر ایک انسیف ملک قرار دینا چاہیے، یہ عالمی سطح پر جو ہے وہ مطالبہ کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ مجھے وریشہ پرویز کو دیجیے اجازت، امید کرتی ہوں کہ ارشد شریف کو یہاں نہیں تو اللہ کے گھر جو ہے وہ ضرور انصاف ملے گا، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ دنیا میں انصاف ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ افسوس کی بات ہے، کیونکہ اب دیکھیں زندہ انسانوں تک کو جو ہے وہ انصاف نہیں مل رہا، تو ایک ایسا شخص جو کہ اپنی آپ بیتی سنانے کے لیے اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہے، تو اس کو کیسے انصاف دیا جائے گا؟ لیکن پھر بھی اللہ سے ہی امید رکھی جا سکتی ہے، اللہ ہی واحد امید ہے کہ ہم سب کو ہی جو ہے وہ انصاف ملے اور ارشد شریف کو انصاف ملے، ان کے قتل میں جو بھی لوگ ملوث تھے ان کو جو ہے وہ سزا دی جائے اور سب کے سامنے دی جائے، تاکہ جو ہے وہ لوگوں کا غصہ ٹھنڈا ہو یا جو ہے ان کے فیملی کو بھی جو ہے وہ انصاف ملتا ہوا دکھائی دے تو ان کو بھی راحت ملے۔ اسی دعا کے ساتھ مجھے وریشہ پرویز کو دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔